अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज अप्रैल 2025 की 29 तारीख है, मंगल का दिन है जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 9:45 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में आज के दिन की ताबड़तोड़ किस्म की अपडेट्स हैं, वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से। एक तरफ जहां अडियाला के सामने वाला इलाका तकरीबन 2 किलोमीटर आगे तक का इलाका मैदान जंग बना रहा। अलीमा खान साहिबा आज फिर मुलाकात नहीं कर पाई इमरान खान से, लेकिन गैर मुतवक्के तौर पर कुछ मजीद अफराद की इमरान खान साहब से मुलाकात हो गई है। इमरान खान साहब का जो बाहर बयान आया है उसमें उन्होंने यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान ने इंडिया के वजीर आजम, भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी को अपने बयान से नेस्तो नाबूद कर डाला है। इंतहाई वो वाला बयान जो मुतवक्किर था। मैंने कुछ दिन पहले भी आपको ये कहा था कि इमरान खान साहब से जब राय ली जाएगी रियासत के मामले के ऊपर, इंडिया के मामले के ऊपर, तो इमरान खान हमेशा अपनी रियासत के साथ खड़े रहेंगे, प्रो स्टेट होंगे, स्टेट्समैन जैसा स्पिरिट शो करेंगे। इसके अलावा कुछ नहीं। ये अलग बात है कि इमरान खान की बहनों को उनसे मुलाकात की इजाज़त नहीं दी जा रही। फैसल चौधरी साहब के जरिए जो बयान बाहर आया है वो कितना काबिल यकीन है, नहीं है, ये अलग डिबेट है। लेकिन वो फॉर्म 47 की हुकूमत के खिलाफ भी हैं और फिर मोदी के इस हिंदुत्वा कॉन्सेप्ट के अगेंस्ट भी हैं। अच्छा, एक चीज़ तो ये हो गई। फिर दूसरी खबर ज़राए से आ रही है कि आज इमरान खान साहब ने अली अमीन गंडापुर को कहीं का नहीं छोड़ा। सुनने में आ रहा है मुख्तलिफ मुसद्दिका गैर मुसद्दिका ज़राए से कि उन्होंने ठीक ठाक क्लास ली है, रगड़ कर रख दिया है कि इस सारे मामले के ऊपर वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ खड़े हैं और इमरान खान साहब की मरकज़ी क़यादत को घास भी नहीं डाल रहे, गो के उन्हीं के नाम के ऊपर वोट लेकर, मैंडेट लेकर इक़्तिदार में आए। और इसके अलावा कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। हमेशा की तरह हस्ब रिवायत, हस्ब मामूल, हस्ब ज़ायक़ा, हस्ब तौफ़ीक फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक आपसे गुजारिश है कि आप जहाँ पर मौजूद हैं, जिस जगह मौजूद हैं, हमातन गोश होकर इत्मीनान के साथ एक दफ़ा इरादा कीजिए और कह डालिए, एहतजाज करते हैं ओ, दूसरी दफ़ा आपने करना है, ठीक है। इसके अलावा हमारे पास कोई चारा और कोई है नहीं ना, क्योंकि हम बड़े मुस्तकिल मिजाज हैं, बेशर्मी और ढिठाई के अंदर बड़े मुस्तकिल मिजाज हैं। ये वाली बेशर्मी और ढिठाई और ये वाली टेक्नोलॉजी सिर्फ हमारे यहाँ पाई जाती है। आ जाते हैं अडियाला से दो अहम स्टोरीज। पहली अहम स्टोरी ये है कि इमरान खान साहब का भारतीय जारहियत के अगेंस्ट बड़ा बयान आया। वही बयान जिसके बारे में आज से 1.5-2 हफ्ते पहले अपने व्लॉग में मैंने कहा था कि अगर इमरान खान साहब से भी मशवरा लिया जाए तो इमरान खान साहब इस पॉइंट ऑफ टाइम के ऊपर इंडिया के खिलाफ ही बात करेंगे, सबसे खुलकर तहस नहस कर देंगे इंडिया को इस मामले के ऊपर। उन्होंने क्या बोला है मैं आपके सामने रखता हूं। भारत के खिलाफ पूरी कौम मुत्तहद है, इमरान खान साहब का बयान है। भारत के खिलाफ पूरी कौम मुत्तहद है। फॉर्म 47 वाले भारत को कोई जवाब नहीं दे सकते। इन्होंने भी इसमें भी उन्होंने रगड़ दिया, मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वालों को भारत को कोई जवाब नहीं दे सकते ये फॉर्म 47 वाले। नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी एक बयान तक नहीं देंगे क्योंकि इनके जाती मफादात जुड़े हैं, बिजनेसेस हैं, ये बैरून मुल्क कारोबार करते हैं, भारत में इनका कारोबार है। मोदी के खिलाफ बयान देकर अपने कारोबार को नुकसान नवाज शरीफ कभी नहीं पहुंचाएगा। ये इमरान खान साहब के कोट एंड कोट जुमले हैं। इसका मतलब ये है कि खान साहब ने आज इस सिचुएशन के अंदर एक स्टेट्समैन, मुहिब वतन पाकिस्तानी होने का भरपूर किरदार अदा किया। गो कि फैसल चौधरी साहब के अंदर जाने और बाहर आने और उनके मुंह के जरिए निकले हुए बयान के ऊपर बहुत सारे लोग क्रिटिसाइज कर रहे हैं, क्योंकि अलीमा खान साहिबा को नहीं मिलने दिया गया, बाकी बहनों को नहीं मिलने दिया गया। वो शाम तक वहीं खड़ी रही बेचारी, वापस चली गई। इसके बावजूद ये अगर 100% झूठ हो भी तो भी मैं इमरान खान को इतना जानता हूं कि आज भी अगर उन्हें इंडिया के मामले के ऊपर उनकी राय ली जाएगी तो वो यही कहेंगे कि मोदी हिंदुत्वा कल्चर का पैरोकार है और वो कभी दुरुस्त इकदाम नहीं उठा सकता, हमेशा फॉल्स फ्लैग करता है, झूठा प्रोपेगेंडिस्ट है, ये इमरान खान कहेंगे। और आज कह दिया जी। आज आप आ जाते हैं अली अमीन गंडापुर साहब से मुतालिक। मुख्तलिफ हमारे दोस्त हैं जो कमेंट्स कर रहे हैं, मुख्तलिफ ज़राए से मेरे पास भी ये रिपोर्ट आई है कि आज उन्होंने अली अमीन गंडापुर को रगड़ा है। जो 5 लोगों से मुलाकात हुई जिसमें फैसल चौधरी भी मौजूद थे, उसमें उन्होंने ठीक ठाक उनकी सरजनिश की है। इमरान खान वज़ीर आला KPK अली अमीन गंडापुर पर शदीद बरहम है। ज़ुबैर अली खान ने भी ट्वीट कर रखा है। वो कहते हैं अपने मफाद की खातिर अली अमीन इस्टेब्लिशमेंट के साथ मिल गया है। ये जुनैद अकबर और तैमूर झगड़ा की लड़ाई में पार्टी को नुकसान पहुंचा रहा है।
خیبر پختونخوا میں ہمارے لوگ اغوا ہو رہے ہیں. اگر پنجاب سندھ اور بلوچستان کی طرح خیبر پختونخوا میں بھی لوگ اغوا ہوں گے تو پھر ہم اپنے لوگوں کو کیا جواب دیں گے؟ علی امین کو آئی جی سے پوچھنا چاہیے صوبے میں کیا ہو رہا ہے. ہر چیز کی رپورٹ میرے پاس آ رہی ہے. عمران خان کی وکلا سے گفتگو. اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان صاحب اس معاملے کے اوپر علی امین گنڈا پور صاحب سے خوش نہیں ہیں. میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کچھ چیزوں کے اوپر جب ان کی ملاقات ہوتی ہے تو وہ سرزنش ضرور کرتے ہیں, لیکن ایسا بھی بالکل نہیں ہے کہ گنڈا پور صاحب ان کی بلیک لسٹ میں ہوں. وہ ان سے ناراض ضرور ہیں. ان کی ایکسپیکٹیشن کے مطابق گنڈا پور نے کام نہیں کیا ان کے مطابق, لیکن کچھ جگہوں پر وہ سپورٹ کرتے ہوئے بھی ان کو دکھائی دیتے ہیں. اب آ جاتے ہیں جی علیمہ خان صاحبہ نے آج کیا بیان دیا, ذرا سنیے گا. فیصل چودھری کیونکہ مل کر آئے, باہر آئے, تو انہوں نے کیا بیان دیا ہے سنیے. وہ کہتی ہیں فیصل چودھری جب اندر جاتے ہیں تو ایسے لوگوں کو لے کر جاتے ہیں کہ عمران خان تک انفارمیشن نہ پہنچے. پارٹی کے لوگوں نے جا کر ہدایات لینا ہوتی ہیں, فیملی نے بھی اسی لیے ملنا ہوتا ہے, مگر ان دونوں کو ملنے نہیں دیا جا رہا. خان صاحب کی بہنیں اس کے بعد اپنے بھائی سے ملاقات کیے بغیر واپس چلے گئے. یہ آج کی تیسری ٹاپ سٹوری تھی. پھر میں آ جاتا ہوں ڈی جی آئی ایس پی آر کا جو آج کا سٹیٹمنٹ ہے. بہت ساری باتیں کھلیں, بہت ساری پرتیں کھلیں. ڈی جی صاحب نے آج بولا ہے کہ بھارت کی ریاستی دہشت گردی کے پیچھے ان کا ریاست کا کنٹرول کردہ میڈیا اور سوشل میڈیا ہے, جس کی جھلک ابھی بھی سب دیکھ رہے ہیں کہ دہشت گردی کا واقعہ کرو اور پھر اس کو مزید اچھالو تاکہ دنیا کو یہ بتایا جائے کہ پاکستان میں دہشت گردی ہے. ڈی جی آئی ایس پی آر بات بالکل ٹھیک کر رہے ہیں. ڈی جی صاحب بات بالکل ٹھیک کر رہے ہیں. انڈیا یہ کرتا ہی ہے, ان کا طریقہ واردات ہے. آگے چلتے ہیں جی. پہلگام واقعے کو 7 دن گزر گئے, ابھی تک انڈیا پاکستان پر الزام کا ایک ثبوت نہیں دے سکا. جیلم سے بھارتی دہشت گرد پکڑا, اس کے پاس ایک دیسی ساختہ بم, 2 موبائل فون نکلے. مزید تحقیقات پر اس کے گھر سے بھارتی ساختہ ڈرون ملا. ڈی جی آئی ایس پی آر کا سٹیٹمنٹ ہے. یہ کچھ سٹیٹمنٹ تھے جو میں آپ کے سامنے شیئر کرنا چاہ رہا تھا. پاکستان میں دہشت گردی انڈین را نہیں بلکہ حکومت اور انڈین آرمی سے یہ کام کرایا جا رہا ہے. یہ ریاستی دہشت گردی ہے. انہوں نے کہا کہ پاکستان میں بھارتی دہشت گردی کے ثبوت سامنے رکھ دیے ہیں. بھارتی فوج کے حاضر سروس میجر سندیپ ورما, صوبیدار سکھوندر سنگھ اور ایجنٹ کے درمیان ہونے والی گفتگو کی آڈیو سنا دی. 25 اپریل کو تربیت یافتہ بھارتی شہری عبد الوجید کو جیلم بس اسٹینڈ سے گرفتار کیا گیا. بھارتی فوج کا حاضر سروس جونیئر کمیشنڈ آفیسر اس کا سہولت کار تھا. انڈیا پاکستان میں دہشت گرد گروپوں کو آپریٹ کر رہا ہے. یہ جناب ڈی جی آئی ایس پی آر کا آج کا سٹیٹمنٹ ہے. اور انڈو پاک جو کشیدگی ہے اس کے اوپر بہت سارے لوگ کامنٹ کر رہے ہیں, لائک عمران ریاض خان, سمی ابراہیم, صابر شاکر, ڈاکٹر شہباز گل, ڈاکٹر معید پیرزادہ اینڈ مور امپورٹنٹلی آفتاب اقبال صاحب. یہ سب لوگ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت جو کرائسس فیز ہے اس میں حالات مزید کرائسس کے اندر جا سکتے ہیں. اس لیے عقل کے یا ہوش کے ناخن دونوں ریاستوں کو لینے چاہیے. انڈیا نے انیشیٹ کیا ہے, انڈیا اس کو مزید پروپیگیٹ کر رہا ہے اور پاکستان بڑی رسپانسبلٹی سے بیہیو کر رہا ہے. گو کہ ہمارا جو انٹرنل پولیٹیکل ڈائسپورا ہے اس کے اوپر ابھی کامنٹ کرنا باقی ہے. میرا خیال ہے کہ اس وقت اس پوائنٹ آف ٹائم کے اوپر ہمیں اپنے سارے سوشل میڈیا کو بے لگام کر دینا چاہیے تاکہ وہ اس کا بھرپور جواب دے سکیں. جو یہاں پر ہمارے ہاں فستائیت ہو رہی ہے اس کو روکنا چاہیے. عمران خان صاحب کو آن بورڈ کر لینا چاہیے, جیسے آج انہوں نے بڑا اسٹیٹمنٹ دیا ہے تو ان کو بٹھا دینا چاہیے. اور اس کے ساتھ کیا ہی بری بات ہے کہ بڑے پن کا مظاہرہ کرتے ہوئے تمام جو ڈائریکشن ہے تنقید کی اس کو انٹرنل ڈائسپورا کی پولیٹیکل ایکٹیویٹیز سے موڑ کر انڈیا کے اوپر کر دیا جائے. میں کہتا ہوں اور پھر ساتھ ساتھ آپ کو آج یہ بھی طے کرنا ہے کہ ہمیں ڈیجیٹائزیشن کے اوپر کام کرنا ہے, صرف ڈھکوسلے نہیں مارنے. میں ابھی تھوڑی دیر پہلے شہباز شریف صاحب کا ایک سٹیٹمنٹ دیکھ رہا تھا, سنیے گا. وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ, اگر آپ کو میری بات بری لگتی ہے تو معذرت, زیادہ لگتی ہے تو انتہائی معذرت, اور زیادہ لگتی ہے تو سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. یہ شہباز شریف صاحب کہتے ہیں ڈیجیٹل دنیا نے معجزے کیے ہیں. میں نے سیاست کی 4 دہائیوں میں مکمل ڈیجیٹل ٹرانسفارمیشن دیکھی ہے. آپ نے اپنی آنکھوں کے سامنے دنیا کی جو ڈیجیٹل ٹرانسفارمیشن ہے اس کو تو دیکھا ہے, لیکن اپنے ملک میں ڈیجیٹائزیشن کو فروغ نہیں پانے دیا, نہ ہی اکوپ کیا ہے. یہ چارج ہے آپ کے اوپر. ٹویٹر, سوشل میڈیا, ایکس, پاکستان کے اندر سوشل میڈیا ریگولیٹری اتھارٹی اس بات کی غمازی کرتے ہیں کہ ہم خود ابھی اس سچویشن کے اندر ہیں جس میں ہم خود اپنے میڈیا کے اوپر قدغنے لگا کر پروپیگیشن کرتے ہیں, جس طرح کے آئین اور قانون اور آزادی اظہار رائے کے خلاف ہے وہ کرتے ہیں. جب ہم یہ کرتے ہیں تو پھر دوسروں سے کیا ایکسپیکٹ کریں گے؟ وہ نہیں کرتے ہوں گے, وہ بھی کرتے ہوں گے. تو میرا خیال یہ ہے کہ یہ جو ڈیجیٹل ٹرانسفارمیشن آپ نے دیکھی ہے اس کو آپ ڈیجیٹل اڈیپٹیشن میں ہوتا ہوا کنورٹ دیکھتے تو زیادہ اس کا فروٹفل رزلٹ آ سکتا تھا. میں اتنا کہنا چاہوں گا, کیسے کر لیتے ہو یار. یہ مریم نواز شریف صاحبہ کہتی ہیں کہ کبھی نہیں ہوا کہ 25 سے 30 روپے پر گئی ہوئی روٹی کی قیمت 11-12 روپے پر آئی ہو. کیا بات ہے. کبھی نہیں سنا کہ بجلی کی قیمت بڑھ گئی ہو تو وہ 7.5 روپے فی یونٹ کم ہوئی ہو. 7.5 روپے کہاں کم ہوئی ہے؟ ڈان کی رپورٹ ہے کہ یہ کوئی 4 روپے کوئی
45 یا 46 پیسے ہے, ڈان کی رپورٹ ہے, تو اس میں بھی ڈنڈی ماری جاتی ہے. حضور والا میں اس پہ کیا کہہ سکتا ہوں. فیصل چودھری صاحب کہتے ہیں کہ عمران خان نے کہا ہے کہ فارم 47 حکومت کو تو ہم نہیں مانتے لیکن بھارتی اقدامات کے خلاف متحد ہے. دس واز دا ایکسپیکٹڈ اسٹیٹمنٹ بائی ون آف دا پیٹریاٹ پاکستانی پولیٹیکل لیڈر مسٹر عمران خان نیازی. میں اس سے بہترین اسٹیٹمنٹ نہیں ایکسپیکٹ کر رہا تھا جو آج انہوں نے دی ہے. گو کہ لوگ ابھی اس کے اوپر کرٹیسائز کر رہے ہیں کہ فیصل چودھری کے بیان کے اوپر یقین نہیں ہے, لیکن میں یہ جانتا ہوں کہ عمران خان جیل میں ہوتے یا جیل سے باہر ہوتے, کسی بھی کنڈیشن میں ہوتے, لڑائی میں ہوتے, لڑائی کی فیز سے باہر ہوتے, عمران خان نے انڈین جارحیت کا جواب ایسے ہی اسٹیٹمنٹ سے دینا تھا. ان اینی اسٹیٹ آف مائنڈ وہ اسی طرح ہی بات کرتے ہیں. ولاگ سے اتنا ہی, دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.